नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। जब स्पेनिश साउथ अमेरिका में आए तो शुरू में वो वहाँ के मुकामी लोगों को काबू करने और उनको गुलाम बनाने में कामयाब नहीं हुए थे, क्योंकि लोग उनसे मुकाबला करते थे या भाग जाते थे। फिर स्पेनिश ऐसे इलाकों में पहुंचे जहाँ सरदारी निज़ाम था, यानी लोग एक सरदार या गांव के चीफ के मातहत रहते थे और उनको गुलाम बन के रहने की आदत थी। इन जगहों पर स्पेनिश को आसानी से मुकामी लोगों को गुलाम बनाने का मौका मिल गया और वो सरदारों को हटाकर खुद आका बन गए। नॉर्थ अमेरिका यानी अमेरिका में इंग्लैंड की वर्जीनिया कंपनी ने भी ये कोशिश की कि वो लोगों को गुलामों की तरह इस्तेमाल करके अपने मुनाफे को बढ़ाए, मगर लोगों ने उसको ऐसा करने नहीं दिया। आखिर हार मान कर कंपनी ने लोगों को जमीनें दे दी और उनको सिर्फ टैक्स अदा करने के लिए कहा। लोगों ने सियासी हकूक का मुतालबा किया ताकि उनको कानूनी हिफाजत मिल सके और 1619 में इन्हें वह हकूक भी मिल गए। इस तरह नॉर्थ अमेरिका में बशमूल इदारे कायम होते गए और पूरी सोसाइटी तरक्की करती रही, जबकि साउथ अमेरिका में सिर्फ एक छोटा ग्रुप हुक्मरानी करता रहा और अमीर बनता रहा, जबकि आम लोग गुलामों की तरह जिंदगी गुजारते रहे। यहाँ ये बात भी काबिल जिक्र है कि अमेरिका के अंदर भी नॉर्थ और वेस्ट की रियासतों में सनअती इनकलाब आया, जबकि साउथ की रियासतों में गुलामी और जागीरदारी निजाम की वजह से सिर्फ जागीरदार ही अमीर होते रहे, जबकि ज्यादातर लोग गरीब ही रहे। 1940 तक साउथ रियासतों की आमदनी नॉर्थ और वेस्ट की रियासतों के मुकाबले में आधी थी। जब साउथ रियासतों में गुलामी खत्म हुई तो वहां भी आम लोग अमीर हो गए और 1990 तक आमदनी का फर्क खत्म हो चुका था। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया। कोरिया की तकसीम 1945 में हुई थी, दूसरी जंग अजीम के खात्मे के मौके पर, पाकिस्तान से तकरीबन 2 साल पहले। साउथ कोरिया अमेरिका के और नॉर्थ कोरिया रूस के जेर इंतजाम आ गया था। साउथ कोरिया में बशमूल इदारे बनाए गए जिन्होंने सियासी कुव्वत और इक्तसादी मौके आम लोगों में तकसीम किए और कानून के जरिए लोगों के असासों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया, जबकि नॉर्थ कोरिया में 1947 से आमराना हुकूमत कायम रही, जिसने सियासी कुव्वत और इक्तसादी मौके को सिर्फ एक छोटे ग्रुप तक महदूद कर दिया। 1990 के दहाई के आखिर तक, यानी तकरीबन सिर्फ 50 साल में, साउथ कोरिया की आमदनी नॉर्थ कोरिया की आमदनी से 10 गुना ज्यादा हो गई। नॉर्थ कोरिया में मियारी जिंदगी और सेहत और इलाज का निज़ाम इतना खराब है कि नॉर्थ कोरिया के लोगों की औसत उम्र साउथ कोरिया के लोगों की औसत उम्र से 10 साल कम है। रात को ली गई सैटेलाइट की तस्वीर से ये पता चलता है कि रात को साउथ कोरिया रोशनी में जगमगा रहा होता है, जबकि नॉर्थ कोरिया में गुप अंधेरा होता है बिजली की शदीद कमी की वजह से। साउथ और नॉर्थ कोरिया की मिसाल से ये बात बिल्कुल वाज़ह हो जाती है कि अगर आप एक ही मुल्क के 2 टुकड़े कर दें तो इन दोनों मुल्कों की किस्मत का इन्हिसार इस बात में है कि इन मुल्कों में वहां के लोग कौन से सियासी और इक्तसादी इदारे कायम करते हैं। दुनिया की एब्सोल्यूटिस्ट या गैर जमहूरी हुकूमतें जिन्होंने अपने मुल्कों को करीब रखा। सल्तनत उस्मानिया, ऑटोमन एम्पायर, प्रिंटिंग प्रेस पर पाबंदी। एक जमाने में सल्तनत उस्मानिया दुनिया की अजीम तरीन ताकत थी। फिर उस वक्त दुनिया के लिए एक बड़ा टर्निंग पॉइंट यानी एक अहम मोड़ आया जब 1445 में गुटनबर्ग ने मूवेबल टाइप वाला प्रिंटिंग प्रेस इजाद किया। इस इजाद ने दुनिया की इक्तिसादी तरक्की में बुनियादी किरदार अदा किया। गुटनबर्ग का प्रिंटिंग प्रेस यूरोप में तेजी से फैल गया और थोड़े ही अरसे में यूरोप में लाखों की तादाद में किताबें शाया होने लगी। मगर सल्तनत उस्मानिया के बादशाह ने मुल्लाओं के कहने पर प्रिंटिंग प्रेस पर पाबंदी लगा दी, क्योंकि मुल्लाओं को यह एतराज था कि कुरान शरीफ प्रिंटिंग प्रेस पे शाया नहीं हो सकता। इसके अलावा एक आमिर ख्यालात को फैलने से भी रोकना चाहता है। चुनाचे पूरी सल्तनत उस्मानिया में 270 साल तक प्रिंटिंग प्रेस पे पाबंदी लगी रही। इस गलती के बहुत देर पा असरात हुए लिटरेसी रेट, तालीम और इक्तिसादी तरक्की पर। 1800 तक सल्तनत उस्मानिया में गालिबन सिर्फ 2 से 3% लोग पढ़ लिख सकते थे, जबकि इंग्लैंड में 60% आदमी और 40% औरतें पढ़ लिख सकती थीं। चाइना, नो शिपिंग अलाउड, जहाज रानी पे पाबंदी। 1433 में चाइना के पानी के जहाज यानी शिप्स यूरोप के जहाजों से 3 गुना बड़े थे। उस वक्त चाइना दुनिया की सबसे बड़ी ताकत समझा जाता था। फिर किसी के मशवरे पे वहां के बादशाह ने जहाजों के बनाने और बैनुल अक़वामी तिजारत पे पाबंदी लगा दी। 1850 तक जापान और चाइना दोनों का शुमार गरीब मुल्कों में होने लगा था, क्योंकि दोनों ममालिक गैर जमहूरी हुकूमतों के कंट्रोल में थे, जबकि यूरोप में जमहूरी इदारों के बनने की वजह से वहां के ममालिक अपनी दौलत और ताकत बढ़ा रहे थे। जब जापान के लोगों ने अमेरिका के बड़े बड़े जहाज देखे और मगरबी ममालिक की टेक्नोलॉजी और इदारों का मुताला किया तो उन्होंने अर्जेंट
فوری اقدامات اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے بادشاہی نظام اور جاگیرداری نظام دونوں کو ختم کر کے تعلیم پر اپنے بجٹ کا 43% تک خرچ کرنا شروع کر دیا۔ انہوں نے تہیہ کیا ہوا تھا کہ ہم میں اور مغرب کے لوگوں میں صرف تعلیم کا فرق ہے اور ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ ایک ایک شخص کو تعلیم یافتہ نہ بنا دیں۔ اگلے 50 سالوں میں جاپان دنیا کے ترقی یافتہ اور طاقتور ترین ملکوں میں سے ایک تھا۔ پہلا ایشیا کا ملک جس نے 1905 میں مغرب کے ملک روس کو شکست دی تھی اور دنیا میں ایک بڑے ٹرننگ پوائنٹ کا آغاز کیا۔ چائنا میں بھی لوگوں نے کوشش کی کہ وہ جمہوری ادارے قائم کر سکیں، مگر وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے۔ وہ اپنی طاقت کا صحیح استعمال نہیں کر سکے اور وہاں بادشاہت قائم رہی اور ملک غریب اور کمزور رہا۔ انڈیا میں بھی مغل حکمرانوں سے پہلے اور ان کے دور میں غیر جمہوری یا بادشاہی حکومتیں قائم رہی ہیں۔ چنانچہ ملک کی تمام دولت کسانوں اور عام عوام سے لے کر بادشاہ اور اس کے مخصوص ساتھی اپنے پاس جمع کرتے رہتے تھے۔ ایسے ملکوں میں لوگ ایک غلامانہ زندگی گزارتے ہیں اور ان کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ان کا حکمران کون ہے۔ چنانچہ جب انگریز انڈیا آئے تو ان کو زیادہ مشکل نہیں ہوئی ان حکمرانوں کو ہٹا کر خود آقا بننے میں۔ فرق صرف اتنا تھا کہ اب دولت صرف چند لوگوں کے پاس جمع ہونے کے بجائے ملک سے باہر جا رہی تھی۔ انڈیا اور پاکستان آزادی کے بعد ہندو قوم کو بہت اچھی طرح اندازہ تھا کہ غلامی کیا ہوتی ہے، کیونکہ وہ سینکڑوں سال تک مسلمانوں اور پھر انگریز کی غلامی میں رہے تھے۔ ان کے لیڈروں کو یورپ کی تاریخ کا پتہ تھا۔ انہیں معلوم تھا کہ جاگیرداری نظام پوری قوم کو غلام بنا کر رکھتا ہے۔ یہ نہ صرف اس کی اقتصادی آزادی کو ختم کرتا ہے بلکہ سیاسی آزادی کو بھی تباہ کر دیتا ہے۔ انہیں شعور تھا کہ مذہب کو سیاست سے ملانے سے قتل و غارت اور تشدد کا دور قائم رہتا ہے اور قوم تقسیم ہو کر آپس میں ہی لڑنے لگتی ہے، صرف عقائد کے مختلف ہونے کی وجہ سے۔ چنانچہ جب 1947 میں انہیں آزادی ملی تو انہوں نے فوراً جاگیرداری نظام کو ختم کر دیا۔ آج انڈیا میں 78% زمینداروں کے پاس 5 ایکڑ یا اس سے کم زمین ہے، جبکہ صرف 1.6% لوگوں کے پاس 20 ایکڑ سے زیادہ زمینیں ہیں۔ انڈیا نے امریکہ اور دوسرے تمام ترقی یافتہ ملکوں کی طرح مذہب کو سیاست سے علیحدہ رکھنے کا بھی فیصلہ کیا اور اپنے ملک کو ایک سیکولر ملک بنایا۔ وہاں مسلمانوں کے درمیان مذہب کے نام پہ قتل و غارت پاکستان کے مقابلے میں 1% بھی نہیں ہے۔ آج تقریباً 65 سال کے بعد انڈیا کے روپے کی قیمت پاکستان کے روپے کی قیمت سے تقریباً 60% زیادہ ہے اور اس کی اکانومی یعنی معیشت پاکستان کی معیشت سے بہت زیادہ مضبوط ہے۔ بین الاقوامی ماہرین کے مطابق انڈیا 2030 تک دنیا کی تیسری سب سے بڑی معیشت بن جائے گا، جبکہ پاکستان کا شمار ایک فیلڈ اسٹیٹ یعنی ناکام ملک میں ہوتا ہے۔ عام مسلمان مغلوں کے دور میں صرف اس لیے خوش تھا کہ اس کے آقا مسلمان تھے۔ اس خوشی میں شاید اس کی غربت کے دکھ کچھ کم ہو جاتے تھے۔ پھر انگریز کے دور میں غلامی کی عادت کچھ اور پڑ گئی۔ جن ملاؤں نے تقریباً 570 سالوں سے جب انہوں نے پرنٹنگ پریس پہ پابندی لگوائی تھی اس قوم کو پسماندہ رکھا ہے، آج بھی مسلمان قوم ان ملاؤں سے رہنمائی چاہتی ہے اپنے ملک کو چلانے کے لیے۔ آج بھی انہوں نے جاگیرداری کی غلامی کی توق اپنے گلے میں ڈالا ہوا ہے جو انہیں انگریز نے دیا اور فیڈرل شریعت کوڈ نے قائم رکھا ہوا ہے۔ آج بھی یہ قوم فوجی آمروں کی حکومت کو اچھا سمجھتی ہے اور اپنی فوج کو مضبوط کرتے رہنا چاہتی ہے، چاہے وہ اپنے ملک کو ہی کیوں نہ کھا جائے۔ اپنی آنکھیں کھول کر یہ نہیں دیکھنا چاہتی کہ اس کے مسائل کی وجوہات کیا ہیں، یہ نہیں سوچنا چاہتی کہ ان مسئلوں کو حل کرنے کے لیے اس کو کیا کرنا چاہیے۔ وہ چاہتی ہے کہ کوئی ملا، کوئی پیر، کوئی جاگیردار یا اس کا بیٹا، کوئی سرمایہ دار یا اس کا خاندان یا کوئی جنرل، کوئی اور ان کے تمام مسئلوں کو حل کر دے۔ واقعی بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ یہاں مجھے ایرک فروم کی مشہور کتاب سین سوسائٹی میں سے ایک بات یاد آ رہی ہے کہ لوگ اصولوں کو بھول جاتے ہیں اور لیڈروں یا ہیروز کو فالو کرنا چاہتے ہیں آنکھیں بند کر کے۔ جب تک پاکستانی قوم اصولوں کو نہیں اپنائے گی اس وقت تک اس کے لیڈرز اس کو بھٹکاتے رہیں گے اپنے مقاصد کے لیے۔ میں نے اس مضمون میں 5 بنیادی وجوہات کا ذکر کیا ہے جن نے یورپ کے ملکوں کو سینکڑوں سال تک غریب رکھا۔ ان میں سے 4 وجوہات یہ تھیں۔ نمبر 1 بادشاہی، آمرانہ یا غیر جمہوری نظام۔ نمبر 2 غلامی۔ نمبر 3 جاگیرداری نظام۔ اور نمبر 4 مذہب کو سیاست سے ملانا اور قانون کو عقل و فکر اور سوسائٹی کی ضروریات کے مطابق بنانے کے بجائے ایک مذہبی گروپ کے عقائد کے مطابق بنانا۔ ان تمام وجوہات کا تعلق مخصوص اداروں سے ہے، یعنی جہاں یہ ادارے ہوں وہاں صرف کچھ لوگ امیر ہوتے ہیں اور سوسائٹی مجموعی طور پہ غریب رہتی ہے۔ یورپ نے اس وقت ہی ترقی شروع کی جب اس نے ان رکاوٹوں کو دور کر دیا۔ ولیم برنسٹین کی کتاب The Birth of Plenty: How the Prosperity of the Modern World Was Created
کے مطابق دو دوسرے عوامل جنہوں نے یورپ کی ترقی میں بنیادی کردار ادا کیا وہ ماڈرن کیپٹل مارکیٹ کا قیام اور کمیونیکیشن اور ٹرانسپورٹ کے اداروں کا قیام تھا۔ یہ کتاب انتہائی اہم ہے یہ سمجھنے کے لیے کہ کیوں کچھ قومیں کامیاب اور کچھ قومیں ناکام رہتی ہیں۔ اب میں یہ سوال دوبارہ کروں گا کہ یورپ کی ترقی کی سب سے بڑی وجہ کیا تھی، یعنی وہ کیا چیز تھی جس نے یورپ کو اس قابل بنایا کہ وہ اپنے رکاوٹوں کو دور کر سکے۔ آپ کو اس کے بارے میں سوچنا ہے، میں اس کا ذکر کسی اور وقت کروں گا۔ آپ کا سننے کا شکریہ۔